یہ درس دے گیا ہے سیدہ تیرا گھرانہ، یہ درس دے گیا جیو جاتی ہے جان جائے، جاتی ہے جان جائے لیکن نہ سر جھکانا، سیدہ تیرا گھرانہ ہے یہ درس دے گیا، ہاں سیدہ تیرا گھرانہ ہے یہ درس دے گیا ہے تیرا گھرانہ، غازی جوان اکبر قاسم لہو میں ڈوبے تھی کون سی خطائیں، کوئی قاتلوں سے پوچھے تھی دشمنی پرانی، تھی دشمنی پرانی بیعت کا تھا بہانہ، یہ درس دے گیا یہ سیدہ تیرا گھرانہ، رسول دین بچاتے جو کربلا والے، ورق ورق یہ کہانی بکھر گئی ہوتی، بچا گیا اسے سجدہ حسین کا، ورنہ نماز عصر سے پہلے ہی مر گئی۔ تو سماتمی ادبار تورے سلیے چار سکتے ہیں، بابا توجہ نیاز حسین، غم حسین، نیاز حسین، بابا لفظان تو توجہ، لفظان تو توجہ، غم حسین کہاں ہر مکہ سے ملتا ہے، یہ رزق صرف خدا کی دکان سے ملتا ہے، فرشتے قبر میں ہر مرحلے سے پوچھتے ہیں یہ نقش تمغہ اکبر کہاں سے ملتا ہے، یہ درس دے سبت نبی کا ماتم، کیوں لوگ روکتے ہیں جیسا ہے خون بدن میں ویسے ہی بولتے ہیں، قاتل تو مٹ چکا ہے دشمن ہے کیوں زمانہ، یہ درس دے گیا جیو جیو ہے، یہ درس دے گیا ہے تیرا گھرانہ، یہ درس دے گیا ہے تیرا گھرانہ، وہ پاک بی بی جس کو سورج نہ دیکھ پایا، مجبوریاں تو دیکھو ایک وہ بھی وقت آیا، بھولیں گے کیسے اس کا، بھولیں گے کیسے اس کا، بالوں سے منہ چھپانا، یہ درس دے گیا سیدہ تیرا گھرانہ، زندہ باد بسم اللہ، آئے گا جلدی راحت وہ لا الہ کا وارث، شیر خدا کا بیٹا دین خدا کا وارث، گونجے گا کل جہاں میں، گونجے گا کل جہاں، شبیر کا ترانہ